बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 सितंबर बरोज़जुम्मा हम बात करेंगे फुल कोर्ट का जो बार बार मुतालबा किया जाता था, तकाज़ा किया जाता था, अहम तरीन केस था। और जो हमारे ऑनरेबल चीफ़ जस्टिस हैं, नामज़द चीफ़ जस्टिस जो 17 को इतवार वाले दिन हलफ उठाएंगे, काजी फैज़ ईसा साहब। काजी फैज़ ईसा साहब ने हलफ उठाने के दूसरे रोज़ ही फुल कोर्ट बुलाने का ऐलान कर दिया और एक बड़ा नोटिस जारी कर दिया, अहम तरीन केस को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया और उस पर फुल कोर्ट बेंच बनाने के जो इम्कानात हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि आज जो नैब तरमीम के हवाले से जो तफसीलात सामने आई हैं, अभी तक फ़ैसला जारी नहीं किया गया, तहरीरी फ़ैसला। उस पर एतराज़ भी किया जा रहा है जो मुखालिफ हैं, और उनका एतराज़ इस वजह से नहीं बनता कि डिटेल में बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जब फ़ैसला अनाउंस हो गया तो बस अनाउंस हो गया। अब वो तहरीरी फ़ैसला है, वो रात को भी आ सकता है, वो सुबह भी आ सकता है, वो कोई ऐसा इशू नहीं है। लेकिन अभी तक जो उसकी तफसीलात मैंने आपको इस वजह से नहीं बताई कि तहरीरी फ़ैसला नहीं आया। अभी तक वही तफसीलात हैं जो कमरा अदालत में जजेस ने बोल के बताई। जबकि दूसरी जानिब इन तफसीलात से मुतल्लिक और इन जो अमेंडमेंट्स हैं इससे मुतल्लिक दो साबिक जो प्रोसिक्यूटर्स थे, जो एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल नैब, जो नैब प्रोसिक्यूटर का जो प्रोसिक्यूटर जनरल नैब होता है उसके बाद जो बड़े ओहदे हैं एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल नैब के, दोनों साबिक एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल नैब हैं। उनकी जानिब से कहा गया है कि जो एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल नैब राजा आमिर अब्बास, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले का खैर मकदम किया है। उन्होंने कहा है कि बेशतर तरमीम पार्लियामेंट में बैठे लोगों ने अपने फ़ायदे के लिए की थी। 50 करोड़ से कम करप्शन, बेनामीदारी और मनी लॉन्ड्रिंग को नैब के दायरे से बाहर करके उसे एक टूथलेस टाइगर बना दिया गया था नैब को। राजा आमिर ने कहा कि यह तरमीम नेशनल रिकन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस NRO 2 थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल ठीक ख़त्म किया। एक और साबिक एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल नैब हैं जुल्फ़िकार भुट्टो, सीनियर एडवोकेट हैं। राजा आमिर भी सीनियर एडवोकेट है। इतने बड़े ओहदों पे जब रहे हैं, जुल्फ़िकार भुट्टो ने कहा कि अपने फ़ायदे के लिए कानून साजी करने की दुनिया के किसी कानून में गुंजाइश नहीं होती। जुल्फ़िकार भुट्टो ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने गलत नैब तरमीम को ख़त्म करके बिल्कुल ठीक फ़ैसला किया है, और उनकी जानिब से कहा गया कि ये फ़ैसले अगर ना होते तो हमारा जो निज़ाम था वो तबाही और बर्बादी की तरफ चला जाता। अब इस पर बात की जा रही है कि जी ये नैब तरमीम का करवाना और नैब तरमीम अब ये ख़त्म हो गई हैं तो उसके बाद अब बहुत ज़्यादा नैब के केसेस अपने मुखालफिन के या सियासतदानों के ख़िलाफ़ बनाए जाएंगे। ये सारी चीज़ें देखें, हमारे जब ये नैब तरमीम इमरान खान के दौर में नहीं थी तो क्या सियासी मुखालफिन के ख़िलाफ़ केसेस नहीं बने? आपने पूरी एंटी करप्शन लगा दी और पूरी एंटी करप्शन ने कोई एक शख्स नहीं छोड़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जिसके खिलाफ इंक्वायरी शुरू ना की हो। FIA ने किसी को छोड़ा है। आपने पुलिस के ज़रिए जो कुछ करवाया, हज़ारों आपने सियासी वर्कर्स को कैद किया हुआ है। तो ये कहना कि जी नैब तरमीम बहाल हो गई हैं तो अब ये हमारी इस्टेब्लिशमेंट के पास एक हथियार आ गया है और वो सियासतदानों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे, यहाँ हथियारों की कोई कमी है? यहाँ तो जो सेक्शन 124 है सेडिशन का, जिसको ख़त्म कर चुकी है लाहौर हाई कोर्ट, वो आज तक पुलिस उसके ऊपर मुकदमा दर्ज किए जा रही है और उसके मुताबिक मुकदमे दर्ज होते हैं। तो और हमारे मुल्क में तो एक निज़ाम ही निराला है, और इस निज़ाम को देखते हुए और इन चीज़ों को देखते हुए सब कुछ वाज़ेह तौर पर क्लियर होता है। नैब की जानिब से ये बताया गया है कि जी जो मौजूदा निगरान वज़ीर आज़म हैं अनवार उल्लाह काकड़, वो नैब तरमीम की वजह से उनको नहीं निकाला गया था, बल्कि उनका मेरिट के ऊपर जो केस था वो ख़त्म किया गया था। मैं नैब से एक ही सवाल पूछता हूँ, अनवार उल्लाह काकड़ का नाम कहाँ से आया? अनवार उल्लाह काकड़ का नाम आया उस रिपोर्ट में से जो रिपोर्ट आपने सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई। जो सुप्रीम कोर्ट ने आपसे रिपोर्ट मांगी थी कि भाई कौन कौन इससे मुस्तफ़ीद हुए हैं, उससे मुतल्लिक आपने रिपोर्ट जमा करवाई। आपकी जमा करवाई गई रिपोर्ट में आपने ख़ुद ये इंकशाफ किया, अनवार उल्लाह काकड़ का नाम लिखा। आज आप कह रहे हैं जी कि नहीं अनवार उल्लाह काकड़ को तो हमने मेरिट के ऊपर जो रिलीफ दिया था। नैब हुकाम के मुताबिक निगरान वज़ीर आज़म अनवार उल्लाह काकड़ के ख़िलाफ़ शिकायत का नैब तरमीम से कोई तल्लुक़ नहीं है। नैब ज़राए ने कहा कि निगरान वज़ीर आज़म अनवार उल्लाह काकड़ के ख़िलाफ़ कोयटा में असासाजात का केस खोला गया था। नैब ने कहा कि तहकीकात में निगरान वज़ीर आज़म अनवार उल्लाह काकड़ को के असासाजात नहीं मिले और निगरान वज़ीर आज़म अनवार उल्लाह काकड़ का मामला उनके इक़्तिदार संभालने से पहले ही क्लियर हो गया था। क्लियर तो हो गया था, क्लियर करना तो आपसे बेहतर कौन जानता है? हम बेहतर जानते हैं कि आप
کلیئر کرنا جانتے ہیں جب جس کو کلیئر کرنا ہو۔ آپ نے تو شہباز شریف کو منی لانڈرنگ کے مقدمے میں ایسے کلیئر کیا، ایک آشیانہ ہاؤسنگ ریفرنس ان کے خلاف پینڈنگ ہے، رمضان شوگر ملز کیس نیب ترامیم کی وجہ سے واپس ہو گیا، اور آمدن سے زیادہ اثاثہ جات کیس میں آپ نے سپلیمنٹری چلان جمع کروا کے ان کو فارغ کر دیا کہ جی چونکہ اس میں نیب ترامیم میں وہ نہیں آتا تھا تو آپ نے سپلیمنٹری چلان جمع کروایا، اور پہلے جتنا آپ نے مٹیریل دیا ہوا تھا وہ کہا جی وہ سارا بوگس تھا، جن کے خلاف تو ایویڈنس ہی کوئی نہیں ہے۔ 6 وعدہ معاف گواہ تھے، وہ سارے کہیں آگے پیچھے ہو گئے۔ اب کہتے ہیں جی کہ نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ کے خلاف جو تحقیقات تھیں وہ ختم ہو چکی ہیں اور وہ میرٹ کے اوپر تھیں۔ اگر وہ میرٹ کے اوپر تھیں تو آپ نے خود سپریم کورٹ میں جواب جمع کروایا، اور سپریم کورٹ اپنے جواب میں ان ساری چیزوں کو لکھے گی۔ سابق وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے جی کہ میرے خلاف کیس عدالت نے نیب کو واپس نہیں بھیجا تھا۔ انہوں نے کہا کہ میرا کیس عدالت نے بند کر دیا تھا، اگر نیب ترامیم کا قانون نہ آتا تو مجھے عدالت نے میرٹ پر بری کرنا تھا۔ اب بند کرنے سے مراد یہی ہے کہ 2 کام کیے انہوں نے، بند کر کے واپس بھیجے، تو آپ کے خلاف جو کیس تھا آمدن سے زیادہ اثاثہ جات کا، جس میں آپ اتنا عرصہ اشتہاری رہے، تو آپ نے نیب ترامیم کی وجہ سے ریلیف لیا۔ آپ کہتے ہیں جی میرا کیس بند کیا تھا، واپس نہیں کیا تھا، تو بند بھی تو نیب ترامیم کی وجہ سے کیا تھا، اور کون سا، تو عدالت نے یہ بھی تو ورڈ استعمال کیا، ری اوپن ہوں گے دوبارہ سے دوبارہ ٹرائل۔ انہوں نے کہا واجد ضیاء نے لکھا تھا اس کیس میں اسحاق ڈار کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا۔ لیگی سینیٹر نے کہا کہ پروسیکیوشن میرے خلاف الزامات ثابت کرنے میں ناکام رہی، یہ ریکارڈ کا حصہ ہے۔ حضور والا اب نیب ترامیم ختم ہو گئی ہیں، اب برڈن آف پروف آپ پہ ہے، پروسیکیوشن نے نہیں ثابت کرنا، اب آپ نے ثابت کرنا ہے کہ آپ بے گناہ ہیں۔ انہوں نے کہا میرے تمام اثاثہ جات FBI اور الیکشن کمیشن کے پاس ڈکلیئرڈ ہیں، اور میں بالکل پاک صاف ہوں، میرے خلاف کوئی کیس بنتا ہی نہیں ہے۔ اب دوسری جانب ہمارے جو آنریبل قاضی فیاض عیسیٰ صاحب ہیں، ان کی جانب سے جو سب سے ایک متنازع کیس تھا، 8 رکنی بینچ تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کا، جس نے اسٹے آرڈر جاری کیا تھا سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے خلاف، اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے۔ 17 ستمبر کو جو ہمارے نامزد چیف جسٹس ہیں قاضی فیاض عیسیٰ صاحب، وہ حلف لیں گے، اور 18 ستمبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے یہ کیس۔ اس میں 8 رکنی لارجر بینچ نے حکم امتناعی جاری کر رکھا ہوا ہے، اور ممکنہ طور پر سپریم کورٹ فل کورٹ تشکیل دیے جانے کا امکان ہے۔ اس میں ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ جو نوٹس جاری کیا گیا ہے اس میں ایک اہم بات تھی، جو آرڈر کر گئے تھے، کون آرڈر کر گئے تھے؟ عمر رضا بندیال آرڈر کر گئے تھے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان اسلام آباد مقدمات کی نوٹس برائے سماعت مقدمہ، کانسٹیٹیوشن پٹیشن نمبر ہے 6/2023، راجہ عامر خان بنام حکومت پاکستان۔ آپ کو بذریعہ نوٹس ہذا اطلاع دی جاتی ہے کہ درج بالا مقدمہ کی سماعت سپریم کورٹ آف پاکستان اسلام آباد میں مورخہ 18/9/2023 کو صبح 9 بجے یا عدالت کی سہولت کے مطابق بعد میں کسی بھی وقت ہوگی، 18 ستمبر کو۔ مقررہ تاریخ کو اسلام آباد آنے سے پہلے مدرجہ بالا ویب سائٹ سے فائنل کاز لسٹ میں اپنے کیس کے لگنے کی تصدیق کر لیں۔ آپ کو مزید آگاہ کیا جاتا ہے کہ آپ اپنا اصل قومی شناختی کارڈ عدالت کے احاطہ میں داخلہ اور شناخت کے لیے ہمراہ لیں۔ بوجہ کرونا وائرس بھی جو ہے وہ جو فارمیلٹیز ہوتی ہیں، مزید برآں بحکم عدالت اگر نوٹس کی تعمیل یا وصولی بذریعہ مختار عام یا خاص ہو تو رپورٹ بما مختار نامہ کی نقر ارسال کریں تاکہ ریکارڈ کا حصہ رہے۔ التوا مقدمہ کی کوئی درخواست قبول نہیں کی جائے گی، وکیل اپنی عدم پیشی کی صورت میں اپنے متبادل کو نامزد کریں۔ یہ جناب اسلام آباد سے آج 15/9 کو جاری کیا گیا کانسٹیٹیوشنل ریٹ پٹیشن 6/23 اور 7/23 اٹارنی جنرل آف پاکستان کو طارق عزیز AOR، حکومت پاکستان بذریعہ سیکرٹری قانون، حکومت پاکستان بذریعہ وزیر قانون، پرنسپل سیکرٹری برائے وزیر اعظم۔ اسی طرح کانسٹیٹیوشن پٹیشن نمبر 8/23 ہے چودھری اختر علی ڈوگر، سیکرٹری سینٹ سیکریٹریٹ، سیکرٹری قومی اسمبلی سیکریٹریٹ، مطابق عدالتی حکم تاریخ 13/4/2023 13/4/2023 کو سپریم کورٹ آف پاکستان یہ حکم کیا تھا عمر رضا بندیال نے 13 اپریل کو کہ جی جو سیکرٹری ہیں اسمبلی کے وہ تمام ریکارڈ لے کر آئیں کہ جب یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون بنایا جا رہا تھا یا اس پر ووٹنگ ہو رہی تھی تو اس وقت کتنے ٹوٹل ممبران موجود تھے اور کس کس نے اس کے اوپر ڈسکشن کتنی دیر ہوئی تھی، کتنی دیر کے لیے اس کے اوپر ڈسکشن ہوئی، کس نے اس کے حق میں ووٹ دیا اور کس نے اس کے خلاف، یہ ریکارڈ مانگا تھا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے نوٹس میں ہی باقاعدہ طور پر 13/4/2023 کے فیصلے کا حوالہ دیتے ہوئے سیکرٹری اسمبلی کو بھی اور سیکرٹری سینٹ کو بھی نوٹس جاری کر دیا ہے، اور اسی طریقے سے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو اور پاکستان بار کونسل بذریعہ وائس چیئرمین یہ نوٹس جاری کر دیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے۔ میں یہ سمجھتا ہوں
کہ پچھلے یہ 1.5 سال جو گزرا ہے 15 سے 16 ماہ PDM کا ان کا ایک ہی رونا ہوتا تھا. اب جب 8 ججز نے فیصلہ دے دیا تو ٹوٹل اس وقت 16 ہیں. اب عمر عطا بندیال چلا گیا تو پھر 15 بچ جائیں گے. تو 15 میں سے 8 ججز جب پہلے موجود تھے اور جب یہ فیصلہ آیا تو اس وقت ٹوٹل تھے ہی 15 ججز. تو مسرت ہلالی صاحبہ بعد میں آئیں. تو 8 اگر فل کورٹ بینچ ہوتا تو کتنے جو رکن ہوتے ممبر ہوتے 15 ہوتے. 15 میں سے 8 تو بیٹھے ہیں. تو اگر آپ فل کورٹ بھی بنا لیتے تو 8-7 سے فیصلہ آتا نا. اگر 7 کے ساتھ ہی آپ کے ساتھ ہوتے تو اکثریتی بینچ تھا. لیکن اس کے باوجود اس کے اوپر سوالات اٹھائے گئے اور ان چیزوں کو مزید خراب کرنے کی کوشش کی گئی, جس پر پھر عمر عطا بندیال صاحب نے اس کو سسپینڈ کر دیا تھا, اسٹے آرڈر جاری کر دیا تھا. اور اٹارنی جنرل آف پاکستان نے کہا تھا ہمیں وقت دیا جائے, باقاعدہ طور پر آرڈر میں لکھا ہوا ہے کہ جی ہمیں وقت دیا جائے, ہم اس میں کچھ بہتری لانے کے لیے جو بھی پارلیمنٹ کا ہوگا سیشن اس میں ہم اس کو لے آئیں گے. تو اب یہ جو قانون ہے جس میں یہ کہا گیا تھا کہ 2 ججز سے اگر آج کو نوٹس لینا ہوگا تو آپ 2 ججز سے مشاورت کریں گے. تو یہ ساری چیزیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے بالآخر اب فل کورٹ کی طرف یہ معاملہ جا رہا ہے. اور میں نے آپ کو کہا ہے کہ قاضی فاضل صاحب کا سپریم کورٹ کا کوئی ایک دن بھی ایسا نہیں ہوگا, ہفتہ اتوار بھی ایسا نہیں ہوگا جس دن وہاں سے بریکنگ نیوز نہیں آیا کرے گی. اب یہ سلسلہ وہی ثاقب نثار والا شروع ہونے جا رہا ہے, گڈ ٹو سی یو والا, اور جو شارٹ اینڈ سویٹ آرڈر دینے والے جو ہمارے جسٹس تھے, چیف جسٹس عمر عطا بندیال, بڑے نفیس جج تھے, ملنسار جج تھے, تو وہ چلے گئے ہیں. اب آ گیا ہے معاملہ ڈنڈا, وہ بھلے کہیں بھی چل جائے, یہ نہیں ہے کہ وہ سیدھا ہی چلے, کہیں بھی چل جائے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ.